I'm gonna get you.
سمت چھائے ہے دروازہ کھل گیا یا عباس بابا یا عباس دربار کی طرف بیٹ بیٹ نہ کرے دربار کی طرف گلی بنا کے کھڑے ہو جائیں توجہ نعرے بلند ہوئے یا عباس یا عباس حضرت عباس فرماتے ہیں بابا شیر سنے حضرت عباس فرماتے ہیں جو امام حسین سے حسد رکھتے ہیں فرماتے ہیں جاہل مطلق تو حسین کے غلام سے لڑ رہا ہے حضرت عباس فرماتے ہیں یا جاگیر عشق قضا پہ گزار دوں ان گردنوں سے بوجھ سروں کا اتار دوں ہاتھوں کی خیر ہے اگر اس نے جہاد کو پاؤں کی ٹھوکروں سے میں لشکر کو مار دوں وفا کا فرض نبھانے نہ کوئی آئے گا اگر گرا تو اٹھانے نہ کوئی آئے گا صدا اذان کی سن کر نماز پڑھ ورنا تیری نماز پڑھانے نہ کوئی آئے گا غازی عباس کی شان بیان کر رہا ہوں اب تو ہماری اور آپ کی ڈیوٹی ہے ہو گئے اگر جنگ میں بازو قلم کیا بھول ہو گئی ہے یہ سمجھو گے دیر سے کیا بھول ہو گئی غازی عباس فرما رہے ہیں دیر سے کیا بھول ہو گئی ہے یہ سمجھو گے دیر سے کیا بھول ہو گئی ہے برائے مہربانی میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں کہ
सरकार की तरफ पीट करके कोई भी ना खड़े आप बराए मेहरबानी सब बढ़ जाए और अदब के मकाम से सरकार का जो फैसले शुरू चल रही है आप लोग बड़े ही एहतराम से सुने और सरकार के जन्नती दरवाजे का कैस पाए बढ़िया ही बराए मेहरबानी बढ़िया ही نہیں ہے شیخ تجھ کو علم سینہ وہی ہے شیخ تجھ کو علم سینہ کتابیں پھینک دے دریا میں جا کے کتابیں پھینک دے دریا میں جا کے نہیں ہے شیخ تجھ کو علم سینہ نہیں ہے شیخ تجھ کو علم سینہ کتابیں پھینک دے دریا میں جا کے کتابیں پھینک دے دریا میں جا کے تمہارے در پہ سر اپنا جھکا کے تمہارے در پہ سر اپنا جو سخت